عوام سنجیدگی کا مظاہرہ کریں ورنہ کرونا وائرس کے پیش نظر صوبائی حکومت غیر معمولی اقدام اور مشکل فیصلے میں تاخیر نہیں کرے گی۔ صوبائی وزیر اطلاعات سندھ ناصر حسین شاہ نے عوام کی جانب سے لاک ڈاؤن کو سنجیدہ نہ لینے کی صورت میں کرفیو نافذ کرنے کا اشارہ دے دیا۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر ناصر حسین شاہ نے ٹویٹ کیا کہ عوام کی بھلائی کے لیے کرفیو کی تجویز پر غور کیا جا سکتا ہے، یہ عالمگیر وبا انفرادی نہیں بلکہ اجتماعی نقصان کی حامل ہے۔ ناصر شاہ کا کہنا تھا کہ حکومت کو ان حالات میں عوام کا تعاون درکار ہوتا ہے، عوام کی بھلائی کے لیے کرفیو کی تجویز پر غور کیا جا سکتا ہے۔ کرونا وائرس سے پیدا صورتحال پر عوام سے ہاتھ جوڑ کر اپیل کرتا ہوں کہ وہ احتیاطی تدابیر اپنائیں اور لاک ڈاؤن کو مدنظر رکھتے ہوئے گھروں سے غیر ضروری باہر نہ نکلیں۔ وزیر اطلاعات سندھ کا مزید کہنا تھا کہ عوام حکومت سندھ کے احکامات اور ہیلتھ ایڈوائزری پر سختی سے عمل کریں، عوام نے عمل نہ کیا تو مجبوراً سخت اور مشکل اقدام لینے پڑیں گے۔ ملک میں کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 890 سے زائد ہو چکی ہے۔ سندھ میں کرونا کیسز کی تعداد 395 سے زائد ہے۔